فرما ارم صاحبہ کراچی. السلام علیکم. یاد فرما نے کا شکریہ. سوال موصول ہوا, جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ وضو کے فرائض کیا ہیں, تو آپ ملاحظہ فرما لیجیے. وضو میں چار فرض ہیں, منہ کا دھونا اور ہاتھوں کا جو ہے وہ کونیوں سمیت دھونا, چوتھائی سر کا مسا کرنا اور پورے پیروں کو ٹخنوں تک دھونا. یہ چار فرائض جو ہیں وہ وضو میں ہیں, اور باقی سب جو ہیں کلی کرنا, ناک میں پانی لینا, مسواک کرنا, پہلے دونوں ہاتھوں کو دھونا, یہ سب وضو میں سنت ہیں اور یہ چار فرض ہیں.